بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم لوگ چیپٹر 2 کر رہے ہیں کلاس 1 کا, جس میں ہم بات کریں گے کاؤنٹنگ ٹو 20, یعنی 20 تک کس طرح سے کاؤنٹ کرتے ہیں. رائٹ, ٹھیک ہے. یاد رکھیے, میں نے آپ کو بتایا تھا یہ ٹرانزیشن ہے کہ پہلے آپ نے 10 تک کاؤنٹ کیا, 9 تک کاؤنٹ کیا, اب اس سے آگے کیسے جانا ہے. ٹھیک ہے, اس کا بڑا آسان طریقہ ہے, یاد رکھیے گا. اور وہ طریقہ ہے کہ ہم لوگ بلاکس یوز کریں گے اور بلاکس کی مدد سے کاؤنٹ کریں گے کہ کتنے نمبرز ہیں اور کس طریقے سے. اب شروع کرتے ہیں بسم اللہ کر کے. یہ لیسن آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ یاد رکھیے کہ اس میں ہم 0 to 20 سے, یعنی کہ 0 سے لے کے 20 تک کی گنتی گنیں گے. ہمیشہ یاد رکھیں گنتی کہاں سے شروع ہوتی ہے, 0. ٹھیک ہے, پھر آتا ہے 1, پھر آتا ہے 2, پھر آتا ہے 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. یعنی آپ چڑھتے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں میں نے سب کے لیے گنتی میں سامنے رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ بچے کو 1 سے لے کے 20 تک کی گنتی سکھا رہے ہیں. پھر آتا ہے 11, پھر 12, پھر 13, 14, 15, 16, 17, اور اس کے بعد آتا ہے 18, 19, اور آخر میں 20. سو بچوں کو اس طرح سے کرائیے کہ بتائیے کہ بیٹا یہ ہے 1, یہ ہے 2, یہ ہے 3, یہ ہے 4, یہ ہے 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. اور اس کو, اور وہ بنا بھی سکتا ہے. 11 کیسے بنے گا, 10, 11, 10 اور 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 اور پھر 11. رائٹ, سو اس طریقے سے اس کو بنانا سکھائیں, اس کو اس کے سامنے رکھیں بلاکس, اس کو دیجئے کام تاکہ اس کو سمجھ آئے, اور پھر اس کے ساتھ اس کے نیچے نمبر لکھوائیے. یہاں سے اگر وہ, اگر یہ کاؤنٹنگ اگر اس کو آ گئی تو وہ 100 تک گنتی کے لیے لکھ لے گا آرام سے, اور اس کو ایڈیشن اور سبٹریکشن جو بھی ہم کروائیں گے وہ بھی آ جائے گا, اور اس کو جو اسکپ کاؤنٹنگ ہے وہ بھی اس کو, یعنی 2 کی 4 کی 5 کی جتنے بھی ہیں وہ بھی اس کو بڑے آرام سے آ جائے گی. ٹھیک ہے, تو یہ چیز کرنا بہت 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 زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے, یاد رکھیے یونٹ والا, مطلب کہ جو میں نے گھر بتایا تھا نا آپ کو کہ بھائی گھر کے اندر کتنے لوگ آ سکتے, کمرے میں کتنے لوگ آ سکتے ہیں, گھر میں کتنے لوگ آ سکتے ہیں, مسجد میں کتنے لوگ نماز پڑھ سکتے ہیں, کمرے میں 9 لوگ نماز پڑھ سکتے ہیں, پورے گھر کے اندر 100, مطلب کہ اتنے لوگ نماز پڑھ سکتے ہیں, مسجد میں زیادہ لوگ نماز پڑھ سکتے ہیں, آپ اس طریقے سے بھی سمجھا سکتے ہیں. اور یہ چیز کرانا ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. آپ اس کو بار بار لکھیے, ان سے بار بار لکھوائیے, ان سے بار بار لکھیے, ان کے اوپر بولیں یار چلو اس کے اوپر ہاتھ پھیرو, 1, 2, 3, 4 لکھ کے دیں پینسل کاپی کے اوپر, ایک بڑی شیٹ کے اوپر, اور پھر اسے پریکٹس کرائیے. ہم نے آپ کو جو مٹیریل دیا ہے سارا پورٹل پہ وہ بھی آپ یوز کریں, اس کو مٹیریل کے لیے آپ آرام سے اس کو کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں اس کے لیے بہت بہت زیادہ ضروری ہیں. پھر اس کے بعد یہ ساری چیزیں اگر ہم سائڈ پہ کر دیں, یہ ساری چیزیں ہم سائڈ پہ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد گنتی بھی ہے ان کے لیے, جو ان کے لیے انہوں نے کاؤنٹنگ بھی لکھنی ہے کہ بھائی کتنی کاؤنٹنگ ہو گئی ہے, کس طریقے سے وہ کاؤنٹنگ کر رہے ہیں. فار ایگزامپل آپ اس کو نمبر لکھ کے دیں کہ بیٹا 0, پھر ڈیش, پھر 2, پھر ڈیش, پھر 3, پھر اس کے بعد آ گیا 4, پھر 5 کی جگہ چھوڑ دیں, 6 لکھ دیں, 7 لکھ دیں, 8, 9 کی جگہ چھوڑ دیں, 10 لکھ دیں. آپ نے اس طرح سے اسے گنتی بھی کرانی ہے, فل ان دا بلینکس کی. یہ جو گنتی ہے یہ آپ کی 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 0 سے لے کے 20 تک آپ نے اس کو گنتی کروانی ہے, اور آپ اسی طریقے سے یہ بارز کو یوز کرتے ہوئے آپ کروا سکتے ہیں کہ بیٹا 11 کے بعد کیا تھا, 11 کیسے بنایا تھا آپ نے, اس نے کہا ماما پاپا میں نے 11 ایسے بنایا تھا کہ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 اور پھر 11.
ठीक है, मैंने इस तरह 11 मिला था, 12 कैसे बनेगा बेटा? तो उसने कहा बाबा मैंने 12 एक 10 का ब्लॉक लिया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और साथ में 11 12, मैं यहाँ रुक गया। ठीक है, ये आपने उसको करवाना है, ये आपने लाजमी करवाना है ताकि उसका जो नंबर रिकग्निशन है वो बेहतर हो, उसको प्लेस वैल्यू अच्छी तरीके से समझ आए। पहले चैप्टर में हमने प्लेस वैल्यू की थी, प्लेस वैल्यू कैसे करते हैं, क्या करते हैं, राइट। यहाँ पर उसकी नंबर रिकग्निशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो उसको ये अच्छी तरीके से आएगी तो वो आगे जाकर बड़े आराम से काम कर सकेगा, राइट। ये चीज़ उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। काउंटिंग टू 20 अगर उसको आएगी तो वो 100 तक उसको समझ भी आएगी, 100 तक काउंटिंग कैसे जा रही है, और उसको रीग्रुपिंग, एडिशन और सब्ट्रैक्शन जो आगे आएंगे उसको अच्छे तरीके से समझ आ जाएंगे। तो ये चीज़ कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर एम्फेसाइज करें, इस पर बार बार प्रैक्टिस करें। जो आपको प्रैक्टिस मटेरियल वेबसाइट पे दिया गया है, पोर्टल में लॉग इन करके वीडियो देखें और उस मटेरियल को इस्तेमाल करके प्रैक्टिस करें। इंशाल्लाह फिर हम नेक्स्ट क्लास में आपसे मुलाकात करेंगे। जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।